हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप बहुत अच्छे से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में सुमेरा शरीफ तूर का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल टूटा हुआ तारा पेश किया जा रहा था। उम्मीद करती हूँ आपको ये नॉवल बहुत पसंद आया होगा। आपकी इस नॉवल के बारे में क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मज़ीद अच्छे नॉवल, तहरीरें और कॉलम सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि मेरे चैनल की हौसला अफजाई हो सके। चलते हैं टूटा हुआ तारा की लास्ट एपिसोड की तरफ। अना की शहवार को कॉल आई थी। उसने रात की तकरीब के बारे में बताया तो उसने संजीदगी से सुना था। वो खासी अफसुर्दा और मुज़हमिल सी लग रही थी। शहवार के दिल को कुछ हुआ था, लेकिन वो चाहकर भी कुछ नहीं कर सकती थी। कॉल बंद हुई तो वो अफसुर्दा सी बैठी हुई थी। मुस्तफ़ा कमरे में आया तो वो कपड़े गोद में लिए उदासी का मुजस्मा बनी हुई थी। क्या हुआ? मुस्तफ़ा ने पूछा तो उसने एक गहरा सांस लेते मुस्तफ़ा को देखा। कुछ नहीं। मुस्तफ़ा ने उसके हाथ की तरफ देखा। उसमें मोबाइल था। किसकी कॉल थी? अना की। वो बिस्तर पर दराज हो गया। अब क्या हुआ? खैरियत? अना के साथ ये सब मिलकर जो कर रहे हैं अच्छा नहीं हो रहा। एक लड़की ज़ात के जज्बातों एहसासात पर इतना बोझ मत डालें कि बाद में पछताना पड़े। क्यों? क्या कह दिया उसने? बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रही है। वलीद भाई बहुत ज्यादती कर रहे हैं उसके साथ। आपने मुझे पाबंद ना कर दिया होता तो मैं ज़रूर अना के पास जाकर उससे बात करती, ये सब ना होने देती जो अब हो रहा है। भाई हम क्या कर सकते हैं? तुम्हारे भाई की जिद है। वैसे भी शादी दिलों के मामलात होते हैं। अब उसे जो मुनासिब लगा वो कर रहा है, क्या कर सकते हैं। मुस्तफ़ा ने फिर हरी झंडी दिखाई। दिस इज नॉट फेयर। मैं सच कह रही हूँ, अगर अना को ज्यादा परेशान किया गया तो मैं फिर किसी भी वादे का लिहाज नहीं करूंगी। और रह गए वलीद भाई, उनको तो मैं अच्छी तरह देख लूंगी। मुस्तफ़ा हंसा। भाई ये तो तुम्हारा और तुम्हारे भाई का मामला है, जो मर्जी करो। शहवार ने उसे गुस्से से देखा। हर वक्त आपके साथ सर जोड़े रखते हैं, आप उनसे कम तो नहीं। भाई मेरी प्यारी सी बेगम मुझ नातमा पर इतना नजला क्यों गिरा रही है? मुस्तफ़ा ने हाथ थामना चाहा तो उसने गुस्से से हाथ झटक दिया। आप उनको समझा सकते थे, ना कि उनकी बेवकूफ़ी में उनका साथ देते। एक दफ़ा हालात ठीक हो जाएं फिर देखूंगी, आपको भी और उनको भी। वो गुस्से से कहकर बिस्तर से खड़ी हो गई। ओके, देख लेना, लेकिन इस वक्त तो कुछ देर बैठो। मुस्तफ़ा ने उसे जाने के लिए कदम बढ़ाते देखा तो कहा, अम्मी ने बुलवाया है, उनकी बात सुन लूं तो आती हूँ। वो कपड़े एक तरफ रखते कहकर पलटी। अच्छा, एक कप चाय बनवा कर भेज दो, कुछ देर सोऊंगा फिर उठा देना। शहवार सर हिलाकर चली गई। मुस्तफ़ा ने उसे मुस्कुरा कर जाते देखा और फिर वलीद के मुतवक्का हशर का सोचते हंस दिया था। आज राबिया की बारात थी। अना साजिदा के साथ घर में ही रुक गई थी। खाला भी तो घर पर थी। अना का वक्त अच्छा गुजर रहा था। रोशी भी पल पल की रिपोर्ट दे रही थी। वो अच्छी खासी तस्वीर बनाकर व्हाट्सएप करती जा रही थी। अना फंक्शन में ना होने के बावजूद हर पल उसे आगाह कर रही थी। ऐसे में वलीद के मुख्तलिफ लोगों की के साथ मुख्तलिफ पोस्ट देखकर उसका दिल डूबा। वलीद अपनी शानदार वजाहत के साथ सारी महफिल में नुमाया था। वलीद की तस्वीर को देखते अना के अंदर शदीद उखाड़ पुछाड़ शुरू हुई। कमरे में बंद होकर शिद्दत से रोई। वो दुआओं पर यकीन रखती थी, लेकिन उसने जितनी भी दुआएं मांगी थी वो सब रद्द कर दी गई थी। शायद वरना वली तो उसकी तलब था, उसके दिल की अव्वलीन ख्वाहिश, शदीद तमन्ना। उसने तो होश संभालते ही अपने इर्द गिर्द यही नाम सुना था और जब देखा था और वो दिल हार गई थी। फिर चिरागों में रोशनी न रही कि मुस्ताक उसने दुनिया की तरफ से आंखें बंद कर ली थी। वो अपनी मोहब्बत में जुनूनी थी, बहुत शिद्दत पसंद थी, शक्की थी, लेकिन उसने कभी नहीं चाहा था कि वलीद उससे छिन जाए। काश वो वक्त का पहिया उल्टा सकती। वो न जाने कब तक रोती रही थी कि अचानक मोबाइल बजने लगा तो चौंकी। उसने मोबाइल उठाकर देखा तो अननोन नंबर था। उसने अपना चेहरा साफ किया और कॉल पिक की। हेलो। उसकी आवाज़ में आंसुओं की नमी थी। अना बात कर रही हैं? अजनबी मर्दाना आवाज़ थी। वो उलझी। आप कौन? उस अजनबी आवाज पर वो कुछ देर कुछ समझ ना पाई थी। हमाद बात कर रहा हूँ। अना को लगा जैसे उसका सारा वजूद एकदम साकत हो गया हो। हेलो। उसकी तरफ से खामोशी पर उसने पुकारा तो अना ने खुद को संभाला।
جی بول رہی ہوں، وہ جب سے پاکستان لوٹا تھا یہ پہلی کال تھی، لیکن حماد کا نمبر تو اور تھا جو پاکستان سے جانے سے پہلے وہ استعمال کیا کرتا تھا، لیکن یہ نمبر مجھے پتا چلا ہے آپ اس شادی سے ناخوش ہیں۔ جی، انا ایک دم خوفزدہ ہوئی۔ آپ اچھی طرح جانتی ہیں کہ میں آپ کو پسند کرتا تھا، لیکن آپ کو کسی نے بھی یہ حق نہیں دیا تھا کہ آپ میرے جذبات سے کھیلتی۔ میں بہت فیئر ہو کر آپ کی طرف بڑھا تھا، لیکن آپ نے میرے ساتھ بہت غلط کیا ہے۔ آپ ولید سے محبت کرتی تھی تو بتایا ہوتا، میں خود اپنے والدین کو انکار کر دیتا۔ دوسری طرف تو وہ جیسے ایک دم سٹارٹ ہوا ہو اور پھر سب کہتا چلا گیا تھا۔ دیکھیں حماد، ایسی کوئی بات نہیں، وہ سب یک طرفہ تھا۔ میں تو اب انا نے کچھ کہنا چاہا تھا، حالات کو قابو کرنا چاہا تھا۔ جھوٹ مت بولیں، میں اپنے والدین کی وجہ سے مجبور ہو گیا ہوں یہ شادی کرنے کے لیے۔ میں تو بہت خوش تھا، مجھے تو اندازہ ہی نہ تھا کہ ایک دھوکے باز لڑکی میری زندگی کا حصہ بننے جا رہی ہے۔ دوسری طرف تو جیسے وہ کچھ سننے پر تیار ہی نہ تھا۔ انا جو پہلے ہی حالات و واقعات کو لے کر از حد ڈسٹرب تھی، ایک دم پھٹی تھی۔ عجیب انسان ہے، آپ پہلے میری بات تو سن لیں۔ کیا سنوں؟ آپ کے جھوٹ پر مبنی ڈائیلاگز؟ شٹ اپ! انا کا دماغ گھوم گیا۔ جو جی میں آتا ہے سمجھتے پھریں، مائی فٹ! میں بھی ابھی آزاد ہوں، آپ کی پابند نہیں ہوں، آپ کو تعویلیں دیتی پھروں۔ غصے سے کہہ کر اس نے جھٹ سے کال بند کر دی اور سر دونوں ہاتھوں سے تھام لیا۔ مائی گاڈ، یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ اس کا دماغ پھٹنے لگا تھا۔ تبھی پھر موبائل بجا تھا، وہی نمبر تھا۔ اس نے لب بھینچے کال پک کی تھی۔ سنیے انا صاحبہ، انسان میں اتنی ہمت ضرور ہونی چاہیے کہ سچ کا مقابلہ کر سکے۔ آپ نے مجھے دھوکہ دیا ہے اور آپ نے میرے ساتھ قطعی اچھا نہیں کیا۔ کاش اس سے پہلے وہ مزید کچھ بکواس کرتا۔ انا نے پھر کال کاٹ دی تھی۔ اس کے دماغ کا ٹیمپریچر ایک دم ہائی ہوا تھا۔ وہ اٹھ کر اندھیرے کمرے میں ٹہلنے لگ گئی۔ ابھی وہ ٹہل رہی تھی کہ ایک بار پھر موبائل بجا۔ اس نے دیکھا وہی نمبر تھا۔ انا نے غصے سے موبائل کو گھورا۔ کال بیل بج کر خاموش ہو گئی تھی۔ ابھی وہ کھڑکی کے پاس آ کر رکی تھی کہ بیل پھر سے بجی تھی۔ انا نے بہت غصے سے موبائل کو دیکھے بنا آگے بڑھ کر موبائل اٹھا کر یس کا بٹن دبا کر موبائل کان سے لگا لیا تھا۔ مسٹر حماد، تم جو سمجھتے ہو سمجھتے رہو۔ ہاں، میں ہوں دھوکے باز لڑکی۔ کیا کر لو گے تم؟ مجھ سے شادی سے انکار کرو گے؟ تو جاؤ کرو انکار۔ رہ گیا ولید، اس کی میری زندگی میں جو بھی حیثیت تھی، میں اس کے بارے میں تمہیں کسی بھی قسم کی کوئی بھی کلیریفیکیشن دینے کی پابند نہیں ہوں۔ میری طرف سے تم سب جاؤ بھاڑ میں، مائی فٹ! وہ بہت غصے سے کہہ کر اس نے موبائل کان سے ہٹا کر آف کا بٹن کلک کرنا چاہا تو ٹھٹک گئی۔ ٹچ سکرین پر جھلملاتے نام نے ایک دم اس کے حواس سلب کیے تھے۔ ولید! اس نے زیر لب دہرایا اور ڈرتے ڈرتے موبائل کان سے لگایا تھا۔ ہیلو انا، سن رہی ہو؟ انا وہ بلا شبہ ولید ہی تھا۔ انا کو لگا وہ منوں کے حساب سے شرمندگی کے بھاری بوجھ تلے دب گئی ہو۔ انا، میں ولید بول رہا ہوں، سن رہی ہو نا؟ اور انا کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دے۔ اس نے کال کاٹ دی تھی، نہ صرف کال کاٹ دی تھی بلکہ موبائل بھی آف کر دیا تھا۔ وہ جو کر چکی تھی وہ بہت زیادہ تھا، شرمندگی پہ شرمندگی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ خود کو ایک دم شوٹ کر دے، لیکن اس کے اختیار میں کچھ بھی نہ تھا سوائے رونے دھونے کے، اور وہ یہ کام خوش اسلوبی سے کر سکتی تھی۔ اس نے خود کو بستر پر گرا لیا تھا اور تکیے میں منہ چھپا کر وہ ایک بار پھر شدت سے رو دی تھی۔ کیا ہوا؟ مصطفیٰ نے ولید کے کندھے پر ہاتھ رکھا تو وہ پلٹا تھا۔ مصطفیٰ کو دیکھ کر مسکرایا۔ کچھ نہیں، دوست کو کال کر رہا تھا مگر نمبر بند جا رہا ہے، مسکرا کر کہتے موبائل پاکٹ میں ڈالا۔ تم تیار نہیں ہوئے ابھی تک؟ مصطفیٰ نے اسے اسی طرح صبح والے لباس میں دیکھ کر پوچھا جبکہ وہ اچھی طرح ڈریس اپ تھا۔ آج عباس کی بارات اور رخصتی تھی۔ اس کے بعد انا کی شادی کے بعد سب کا ولیمے کے فنکشن ایک ساتھ تھا۔ بابا صاحب نے مصطفیٰ کو بطور خاص بلوا کر بتایا تھا کہ اس کا ولیمہ بھی ساتھ ہوگا۔ وہ ولیمہ جو اس کے ساتھ اچانک پیش آ جانے والے حادثے کے سبب کینسل ہو گیا تھا،
اور پھر بعد میں پینڈنگ ہوتا چلا گیا تھا۔ ولیمہ شہر میں ہونا تھا تاکہ وہ تمام احباب جو گاؤں نہیں آ سکتے وہ شہر کے فنکشن میں شرکت ضرور کر سکیں۔ بس تیار ہونے ہی جا رہا تھا، ولید نے عجلت سے کہا۔ اچھا بات سنو۔ دونوں ساتھ چلتے رکے تھے۔ مصطفیٰ کا انداز پرسوچ تھا۔ شہوار بہت ناراض ہو رہی تھی۔ کیوں؟ وجہ تم اچھی طرح جانتے ہو۔ مصطفیٰ نے تادیبی انداز میں دیکھا تو ولید مسکرا دیا۔ صبح اس نے انا کو کال کی تھی۔ ویسے تو اس کا ہر وقت انا سے رابطہ ہے، لیکن مجھ سے کئی بار الجھ چکی ہے۔ کہہ رہی تھی کہ میں تمہیں سمجھاؤں، جو ہو رہا ہے اچھا نہیں ہو رہا۔ انا بہت زیادہ پوزیسو ہو رہی ہے۔ یہ نہ ہو وہ کوئی غلط قدم اٹھا لے۔ ولید نے سنجیدگی سے سنا اور مسکرا دیا۔ ڈونٹ وری، وہ جتنی بھی ایموشنل ہو جائے کچھ غلط نہیں کرے گی۔ مصطفیٰ نے گھورا۔ زیادہ اوور کانفیڈنٹ ہونے کی ضرورت نہیں، آخرکار وہ ایک لڑکی ہے، آخر کب تک برداشت کر سکتی ہے؟ ویسے بھی میں سمجھ رہا ہوں کہ وہ کچھ زیادہ ہی سزا جھیل چکی ہے، اب یہ سب اس کے لیے کچھ زیادہ ہی ہو رہا ہے۔ اوکے، تمہارا کیا خیال ہے؟ اب کیا کیا جائے؟ ولید نے بظاہر سنجیدگی لیکن طنزیہ انداز میں پوچھا۔ تمہیں انا سے ایکسکیوز کر لینا چاہیے۔ ایکسکیوز تو اب اس سے صرف ایک بار ہی ہوگا، اس سے پہلے تو قطعی نہیں۔ مصطفیٰ نے دیکھا وہ سنجیدہ تھا۔ اوکے، جیسے تمہاری مرضی، لیکن اگر شہوار نے اس دوران ایسا ویسا کچھ کہہ دیا تو پھر مجھے سزا مت دینا، مصطفیٰ نے سنجیدگی سے کہا۔ اور ہاں، چچا جان بلا رہے تھے تمہیں۔ کب؟ کچھ دیر پہلے۔ تیار ہو کر بابا صاحب کے ساتھ پنڈال جس جگہ بارات کے لیے بیٹھنے کا انتظام تھا کی طرف جا رہے تھے۔ کہہ رہے تھے کہ تمہیں بھی لے کر اسی طرف آ جاؤں۔ میں چینج کر کے ادھر ہی جانے والا تھا، تم چلو میں بھی آتا ہوں، وہ کہہ کر تیزی سے اس کمرے کی طرف چل دیا جہاں آج کل اس کا قیام تھا۔ بارات کا انتظام بہت اچھے انداز میں کیا گیا تھا۔ شہر سے ایونٹ آرگنائزر کو بلایا گیا تھا۔ ذرا بھی فیل نہیں ہو رہا تھا کہ ایک گاؤں میں شادی ہو رہی ہے۔ بہت اچھا سیٹ اپ تھا سارا۔ خواتین اور مرد حضرات کے لیے علیحدہ علیحدہ بیٹھنے کے انتظامات تھے۔ عباس دلہا بن کر بہت جچ رہا تھا۔ آفاق شہبالہ بنا تھا۔ بارات 3 بجے پہنچی تھی۔ نکاح اور کھانے کے بعد گاؤں کے رسم و رواج کے مطابق اسلامی تحائف اور مختلف رسومات کا سلسلہ چلتا رہا تھا۔ شام کے بعد تک کی رخصتی کا عمل سر انجام دیا گیا تھا۔ لالا رخ جو ساری عمر اولاد کے لیے ترستی رہی تھی، بیٹی کی رخصتی کے وقت پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ سریا بیگم جنہوں نے ہمیشہ ماں بن کر رابعہ کو پالا تھا، وہ بھی غم زدہ تھی۔ سہیل اور ولید بھائی بن کر بہن کو گاڑی تک لائے تھے، اور فیضان صاحب جو ساری عمر رابعہ کے ساتھ گزارنے کے باوجود کبھی اسے باپ کی طرح پیار نہ کر سکے تھے، نم آنکھیں لیے بیٹی کو رخصت ہوتے دیکھ رہے تھے۔ بابا صاحب بھی دکھی تھے، لیکن غم زدہ بیٹے کو سینے سے لگا کر انہوں نے تسلی دی۔ فیضان صاحب کو لگا کہ آبلہ بائی کا سفر جیسے آج مکمل طور پر اختتام پذیر ہو گیا ہے۔ باپ کے سینے سے لگ کر وہ ایک دم پرسکون ہو گئے تھے۔ رابعہ کا بڑے پرجوش انداز میں خیر مقدم کیا گیا تھا۔ شہوار اور باقی سبھی لوگ بارات کے ساتھ ہی واپس آ گئے تھے، اور گھر آ کر شہوار اب دلہا والوں کی پارٹی کا ممبر بن چکی تھی۔ سب کہہ رہے تھے یہ فاؤل ہے، لیکن وہ ماننے کو تیار ہی نہ تھی۔ مصطفیٰ اسے یوں مکمل طور پر اعتماد کے ساتھ زندگی کے رنگ کشیدتے، ہنستے مسکراتے اور خوشی سے بھرپور قہقہے لگاتے دیکھ کر ایک دم مطمئن سا ہو گیا تھا۔ اس نے شہوار کے مزاج کے بہت سے رنگ دیکھے تھے، جس میں سے سب سے گہرا رنگ افسردگی، غم اور نا امیدی کا تھا، لیکن اب جو شہوار تھی وہ پر اعتماد تھی، بہت پرجوش تھا، حاضر جواب اور خوشیوں کے لمحات کو انجوائے کرنے والی۔ مصطفیٰ قدم قدم پر اس کے ساتھ دے رہا تھا، اور یہی اعتماد اور محبت کا احساس شہوار کے انگ انگ سے چھلک رہا تھا، اسے بہت خوبصورت، باوقار اور معتبر بنا رہا تھا۔ رابعہ کو مختلف رسموں سے گزار کر لاؤنج میں لا کر بٹھا دیا گیا تھا۔ سب نے خوب ہنگامہ مچا رکھا تھا۔ بھڑوں کو ایک طرف بٹھا دیا گیا اور سب میدان میں کود پڑے۔ دلہا دلہن کو خوب ستایا جا رہا تھا۔ سچ سچ بتائیں عباس بھائی کیسا فیل کر رہے ہیں؟ عائشہ سب سے آگے تھی۔ بالکل ویسا جیسا بقرہ عید کے موقع پر قربانی کا جانور فیل کرتا ہے، سہیل نے جملہ پاس کیا تو سب لڑکوں نے ہو مچا دی تھی۔
तुम सब बहुत बदतमीज हो, खबरदार अब किसी ने मुदाखलत की तो, आयशा ने वार्न किया। सुन ले आफाक भाई, आयशा भाभी आपको बदतमीज कह रही हैं। अदील ने भी जमालू का किरदार अदा किया। जवाबन आयशा ने खींच कर थप्पड़ उसके कंधे पर दे मारा था, जिसके बाद वो उधम मुआसा हो रहा था। चलें अब्बास भाई, मेरे सवाल का जवाब दें। बहुत अच्छा, अब्बास ने अपने पहलू में बैठे वजूद को देखकर कहा तो लड़कों ने विस्लिंग करके फिर शोर मचाया। तौबा, ये लड़के तो, मारिया और रमशा का संस्कार बुरा हाल था। सर करके लाए हैं, वो भी डंके की चोट पर। खुश क्यों ना हो, दिल की मुराद बर आई है। लाइबा ने भी जुमला कसा था। राबिया कंफ्यूज हो चुकी थी। शहफार और शाइस्ता उसे बराबर तसल्लियां दे रही थी। अच्छा, हम सब के नेक निकालें, इतनी अच्छी प्यारी सी दुल्हन आपके हवाले कर रहे हैं, कुछ हक तो हमारा भी बनता है। सबा भाई का घुटना पकड़ कर बैठ गई। यार, इतने दिनों से तुम लोगों ने नेक के नाम पर मेरी जेबें खाली करवा दी हैं, अब किस किस्म का नेक बाकी रह गया है? अब्बास ने दहाई दी। ये रस्म होती है, वो तो देना ही होगा, आयशा भी साथ बोली। लो जी, ये नेक ना हुआ, जगह टैक्स हो गया, ज्यादा बढ़ के मत मारें, नेक तो देना ही होगा। लाइबा भी साथ आ बैठी। अच्छा, ऐसा है कि उधार कर लेते हैं, इतना लंबा सफर करके आए हैं, सभी थके हुए हैं, कल बात करेंगे। अब्बास भी उनको सता रहा था। उन सब ने शोर मचाया तो मेहरुन्निसा बेगम खुद मैदान में कूदना पड़ा था। उन्होंने सबको नेक दिया, बहनों, भाइयों, कजन सबको। तब कहीं जाकर उन सब ने महफिल बर्खास्त की थी। राबिया को शहबार और लाइबा अब्बास के सजे सजाए कमरे में ले आई थी। राबिया बहुत ही कंफ्यूज थी। डोंट वरी, अब्बास भाई बहुत अच्छे हैं, बहुत मुखलिस और हमदर्द, आप उनके साथ बहुत खुश रहेंगी। शहवार ने तसल्ली दी तो राबिया की हथेलियां भीगने लगी थी। वो लोग लेट घर पहुंचे थे, मुस्तफा की तरफ गए थे, कुछ देर वहां रुके, फिर घर लौट आए थे। रोशी तो बहुत थकी हुई थी, वो आते ही कमरे में चली गई थी। अफशा और ज़िया साहिब भी अपने कमरे में चले गए थे। वकार साहिब और एहसन भी सोने चल दिए थे। साजिदा ने बताया था कि अना अपने कमरे में सो रही है, वो सारा दिन कमरे में बंद रही थी, दोपहर और रात का खाना भी नहीं खाया था। सबूही बेगम उसके कमरे की तरफ चली आई थी। दरवाज़ा खुला हुआ था, कमरा बिल्कुल तारीकी में डूबा हुआ था। उन्होंने लाइट्स ऑन की तो अना मुंह के बल बिस्तर पर दराज थी। उन्होंने आगे भरकर उसके सर के नीचे तकिया रखना चाहा तो उन्हें महसूस हुआ कि अना का जिस्म गर्म है। उन्होंने उसके चेहरे पर हाथ रखा, नब्ज़ चेक की तो पता चला कि वो शदीद किस्म के बुखार के ज़ेरे असर थी। अना, उन्होंने पुकारना चाहा तो अना जरा आंखें खोलकर उन्हें देखा और फिर पलकें मूंद ली थी। आप लोग आ गए? कराहती आवाज थी। हाँ, अभी लौटे हैं। और ये क्या हालत बना रखी है तुमने? तुम्हें इतना शदीद टेम्परेचर है? कॉल कर देती, हम जल्दी घर आ जाते। मैं ठीक हूँ मामा, वो बामुश्किल बोली थी। सबूही बेगम को महसूस हुआ कि बुखार के साथ साथ वो शदीद नकाहत से भी दो चार है। खाक ठीक हो, इतना तेज बुखार है। साजिदा बता रही थी कि कुछ खाया पिया भी नहीं। बेटा, हम घर पर नहीं थे, कम अज कम तुम कॉल कर देती या डॉक्टर के पास साजिदा के साथ चली जाती। अब इस कदर टेम्परेचर है, ना जाने कब से इस हालत में हो। वो फिक्रमंदी से उसको सीधा करके मोहब्बत से उसकी पेशानी चूम कर खड़ी हो गई थी। उन्होंने किचन में आकर अना के लिए चाय बनाई थी, बिस्किट और मेडिसिन लेकर उसके पास आ गई थी। अना को जबरदस्ती चाय और बिस्किट देकर मेडिसिन खिलाई थी। मेडिसिन खाकर वो गुनूदगी में चली गई थी। वो कमरे में जाने की बजाय अना के सरहाने बैठकर उसका सर दबाने लग गई थी। बेटी कुछ दिन में पढ़ाई होने वाली थी। अना को देखते उनका दिल भर आया तो उन्होंने झुककर उसकी पेशानी चूमी और उसके सुख और खुशियों के लिए ढेर सारी दुआ की। अब्बास कमरे में दाखिल हुआ तो राबिया बहुत रिजर्व अंदाज में बैठी हुई थी। अस्सलाम वालेकुम। अब्बास ने सलाम किया तो राबिया ने महज सर ही लाया। उसका दुपट्टा इस अंदाज में सेट था कि एक तरफ से हल्के से घूंघट का गुमान होता था। उन सब लोगों ने अब्बास को सताने के लिए घर लाकर भी अब्बास को उसका चेहरा देखने नहीं दिया था, बल्कि एक बड़ी सी चादर छुपाए रखा था और वो बड़ी सी चादर कमरे में आकर उतरी थी। कुछ देर बाद अब्बास राबिया के सामने बिस्तर पर बैठा था तो राबिया के पूरे वजूद में एक अजीब सी सनसनीखेज लहर दौड़ गई थी।
सुना है बहुत खूबसूरत लग रही थी आप, अब्बास ने कहा और साथ ही हाथ बढ़ाकर घूंघट उलट दिया था। राबिया एकदम सर झुका गई थी और अब्बास मबहूत सा बैठा राबिया के खूबसूरत नैन नकुश को इस कदर खूबसूरती और मशाकी से सजा संवरा देखकर साकत हो गया था। ये वो लड़की थी जिससे पहली मुलाकात लड़ते झगड़ते हुई थी, बड़ी सी चादर ओढ़े उसके ऑफिस में काम करने वाली। ये राबिया ना सिर्फ कज़न थी बल्कि अब बीवी की हैसियत से उनके बेडरूम में थी। अब्बास ने बहुत नरमी से उसका गद्दाज हाथ थामा तो मालूम हुआ कि दूसरी तरफ वो घबराहट का शिकार थी। अब्बास मुस्कुरा दिया। खुश हैं? अब्बास ने पूछा तो मुख्तलिफ रंगों से सजी आंखें थोड़ा सा ऊपर उठाकर अब्बास को देखा था। चेहरे पर रंगों का नुमाया अक्स नजर आ रहा था। मैं तो बहुत खुश हूँ। आप जानती हैं राबिया, आप मेरे लिए इस गोहरे नायाब की तरह हैं जो आगे अगर मुझे ना मिलता तो मुझे अपनी जिंदगी नामुकम्मल सी लगती। अब्बास के अंग अंग से खुशी की किरणें फूट रही थी। मोहब्बत दुनिया का बहुत बड़ा सच है और ये मोहब्बत मुझे आपकी ज़ात से हुई है। मैं दावा करता हूँ, ना लंबे चौड़े वादे करता हूँ, लेकिन यकीन दिलाता हूँ कि हम दोनों बहुत खुश रहेंगे। मैं आपको बहुत खुश रखूँगा। अब्बास ने कहा तो राबिया के चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट फैली थी। कुछ कहेंगी नहीं? हाथ को नरमी से दबाकर पूछा तो वो झिंपी। क्या? कोई अच्छी सी बात? आपने तो कह दी, लेकिन अब आपकी बारी है, वो मुस्कुराई। मैं कोशिश करूंगी कि इस यकीन को कायम रखने में हमेशा आपका साथ दूं। मुख्तसर सा जवाब था, लेकिन ये जुमला अब्बास के लिए बहुत ख़ास था। अब्बास ने बहुत मोहब्बत से उसके दोनों हाथ थाम कर गर्मजोशी से दबाए थे। इजाज़त है ना? अब्बास ने पॉकेट में से एक मखमली केस निकाल कर उसमें से एक खूबसूरत सा लॉकेट और चेन निकाल कर राबिया को देखा और राबिया वो पलकों की चिलमन गिरा गई थी। अना को शदीद बुखार था। शहवार को इल्म हुआ तो वो मिलने आ गई थी। अना गुमसुम सी थी। उसकी चुप उसे बहुत फील हुई थी। घर वापस आकर उसने वलीद का नंबर डायल किया। आपने अना को कुछ कहा है? सलाम दुआ के बाद उसने पूछा तो दूसरी तरफ वलीद चौंका। क्या हुआ? अना को शदीद बुखार है। आज से पहले मैंने उसे इतना अफसुर्दा और नाउम्मीद नहीं देखा। मुझे यकीन है आपने ही कुछ कहा होगा उसे। लो, तुम्हारी दोस्त को अगर छींक भी आ जाए तो इल्ज़ाम मुझ पर आएगा। ये अच्छी रही। तुम्हारी वो तो ऑल टाइम जज्बाती लड़की है। अब मुझे क्या पता उसे क्या हो गया है। दूसरी तरफ से वो भी खफा हुआ। तो फिर वो ऐसे रिएक्ट क्यों कर रही है? मैं उसे अच्छा भला छोड़ कर गई थी। वो शादी को लेकर पॉजिटिव भी हो गई थी, लेकिन अब आंटी बता रही थी कि वो बुखार की हालत में ना जाने क्या क्या कहती रही थी। वो ये शादी ही नहीं करना चाहती। वो आपसे भी नफरत करती है और हमाद से भी। आंटी बहुत परेशान है और मुझे क्या पता वो ऐसे रिएक्ट क्यों कर रही है। दूसरी तरफ वलीद का भी वही अंदाज था। ओके, देखें, अब उसकी शादी के दिन करीब हैं, मुहतात रहिएगा। वो बहुत कंफ्यूज हो रही है। अगर उसने जज्बातियत में ऐसा वैसा कुछ कर लिया तो फिर हमें या खुद को इल्ज़ाम मत दीजिएगा। शहवार ने कहकर कॉल बंद कर दी थी। वो अना के बारे में हकीकतन बहुत परेशान थी। खसूसन सबूही बेगम खुद भी परेशान थी और उन्होंने उससे अना की परेशानी की वजह पूछी तो उसने बज़ाहिर ला इल्मी का इजहार किया, लेकिन अंदर ही अंदर अंदाज़ा हो रहा था कि कहीं ना कहीं वलीद का हाथ ज़रूर होगा। और अब वलीद से बात करने के बाद वो मज़ीद उलझ गई थी। अना बिस्तर पर लेटी हुई थी। उसका बुखार बढ़ता ही जा रहा था। घर में मेहमानों की आमद शुरू हो चुकी थी। ऐसे में उसे बुखार में बिस्तर पर दराज देखकर सभी खैर खैरियत पूछ रहे थे। कल उसकी मेहंदी थी और परसों बारात। वो अजीब सा मुज़हमिल और सोगवार हुस्न लिए अपने बिस्तर पर दराज थी। लड़की सबकी शादी होती है, कोई तुम्हारी तरह जोक नहीं लेता। उठो, खाओ पियो, सब इंजॉय करो। शादी के ये दिन फिर नहीं आने वाले। उसकी सोगवारियत पर रोशाने ने उसे पंप करना चाहा था, लेकिन अना बगैर कोई रिस्पॉन्स दिए लेटी रही थी। दोपहर के वक्त वलीद की कॉल आई तो वो कितनी देर तक मोबाइल को पकड़े साकत सी रही थी। हेलो,
کال ریسیو کرنے پر کان سے لگا کر بھی وہ خاموش رہی تو دوسری طرف سے ولید نے کہا، ہیلو انا۔ اس نے پھر پکارنا تو انا نے ایک گہرا سانس لیا۔ سن رہی ہوں، اس کا انداز سپاٹ تھا۔ شکر ہے، خبر ملی ہے کہ تم شدید بخار میں پھنک رہی ہو۔ اب طبیعت کیسی ہے؟ وہ سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ بہتر ہوں، اس نے اسی مخصوص سنجیدہ انداز میں جواب دیا۔ بالکل، اب تو بہتر ہو جانا چاہیے۔ پرسوں تمہاری بارات ہے۔ ویسے حماد سے میری بات ہوئی تھی، کافی خوش لگ رہا تھا۔ شادی کی رسموں کو خوب انجوائے کر رہا ہے۔ تم بھی انجوائے کرو یار۔ ولید کے الفاظ پر انا کو لگا جیسے اس کا دل جھلس کر راکھ ہو گیا ہو۔ یہ لو، امی بات کرنا چاہتی ہیں، ان سے بات کر لو، ولید نے کہہ کر موبائل لالا رخ کو تھما دیا۔ کیسی ہو انا بیٹا؟ سلام دعا کے بعد انہوں نے پوچھا تو وہ مزمل سے انداز میں مسکرائی۔ ٹھیک ہوں آنٹی، مجھے شہوار سے علم ہوا تھا کہ تمہیں بخار ہے۔ اپنا خیال رکھو بیٹا، خوش رہو، ہمیں تو بہت فریش سی بہو چاہیے، انہوں نے لاڈ سے کہا، انداز میں انا کے لیے بے پناہ محبت اور چاہت تھی۔ انا محض مسکرائی تھی، تبھی ولید کی آواز گونجی تھی، امی مجھے دیں، ایک ضروری بات کرنی ہے، اور پھر موبائل ولید کے پاس تھا۔ سنو، تمہارے لیے حماد صاحب کی طرف سے ایک پیغام ہے۔ ولید کے الفاظ پر وہ چپ رہی تھی۔ وہ تمہیں بار بار کالز کر رہا ہے، تم اس کی کالز پک نہیں کر رہی۔ وہ کہہ رہا تھا کہ اگر تم میری بات اس سے کروا دو تو مہربانی ہوگی۔ انا نے موبائل کان سے ہٹایا اور کال کاٹ دی تھی۔ کبھی یہ آواز اسے جینے کا سبب لگتی تھی اور اب اس نے موبائل بند کر کے ایک طرف ڈال دیا تھا۔ ان لوگوں کی طرف مہمانوں کی آمد ہو چکی تھی۔ رات تک شہوار گھر والوں کی طرف سے بھی سبھی لڑکیاں اور دیگر لوگ آ گئے تھے۔ پھر خوب رونق لگی۔ اسے بھی بستر چھوڑ کر ان سب کے درمیان بیٹھنا پڑا تھا۔ وہ حماد سے شادی کے لیے ذہنی طور پر خود کو تیار کر چکی تھی، لیکن جس طرح اس نے کال کر کے اسے ولید کا حوالہ دیتے وہ سب کہا تھا، اس کے دل سے خواہشوں اور خوابوں کی خوشنما تتلیاں پھر سے اڑ گئی تھی۔ وہ نہ تو خوش کن لمحات کا تصور کر سکتی تھی اور نہ ہی اب سوچنے کے لیے کچھ بچا تھا۔ ولید کا کردار کھل کر سامنے آ گیا تھا۔ وہ محض اس کی حالت سے حظ اٹھا رہا تھا۔ وہ سمجھ چکی تھی کہ ولید چاہتا ہے کہ وہ اس کے سامنے روئے، گر گرائے اور توجہ کی بھیک مانگے، لیکن اب وہ جو بھی تھا، حماد کی اس کال کے بعد اس نے سوچ لیا تھا کہ اب جیسا بھی ہے، یہ جوا اسے کھیلنا ہے۔ ولید کے سامنے مزید تماشا نہیں بننا تھا، اور حماد کے ساتھ شادی اب اپنی انا اور وقار کی جنگ ساری زندگی لڑنا تھی۔ رات بڑی ہنگامہ خیز رہی تھی۔ دونوں طرف مہمان تھے، ڈھولک، گانے، ہنسی مذاق۔ شہوار کے گھر والے رات ادھر ہی رک گئے تھے۔ اگلے دن متوقع رسم کی تیاری کے لیے وہ اپنے گھروں کو سدھاری تھی، اور انا نے بھی دوبارہ بستر سنبھالنے کی بجائے خود کو بحال کرنے کا سوچتے حالات کے دھارے پر بہنے دیا تھا۔ انا اپنا موبائل بند کر کے الماری میں رکھ چکی تھی۔ زہرا پھپھو کی فیملی گاؤں شفٹ ہو چکی تھی اور بقول سبھی کے وہیں سے بارات آئی تھی، سو شہوار کی فیملی ہی ساری رسمیں کرنے ان کی طرف آ رہے تھے۔ رات مہندی کا فنکشن تھا۔ روشی کے ساتھ وہ پارلر چلی گئی تھی۔ وہ سارا وقت اس کا پارلر میں گزرا تھا۔ خوبصورت تو وہ پہلے ہی بہت تھی، تھوڑی سی اضافی محنت نے اس کے روپ کو اور نکھار دیا تھا۔ شام کو واپسی ہوئی تو مہندی پارلر والی نے لگا دی تھی۔ عشاء کے بعد روشی اس کے ہاتھ پاؤں کو دیکھ کر ایک دم چیخی تھی، اف انا، تمہارے ہاتھوں کو اتنا زبردست رنگ آیا ہے، کتنے پیارے لگ رہے ہیں تمہارے ہاتھ پاؤں۔ وہ تو ایک دم لٹو ہو گئی تھی۔ انا مزمل سے انداز میں محض مسکرائی تھی۔ شہوار کی فیملی والے مہندی لے کر آ رہے تھے۔ روشی کے کہنے پر اس نے زہرا پھپھو کی طرف سے بھیجا گیا لباس اور دیگر لوازمات زیب تن کر لیے تھے۔ وہ بہت سنجیدہ اور افسردہ تھی، لیکن اس کے باوجود اس کے سوگوار حسن میں دل مو لینے والی کشش تھی۔ سبھی سراہ رہے تھے، عباس اور رابعہ بھی ساتھ۔ دلہن والے سراپے میں عباس کے ساتھ خوب جچ رہی تھی۔ جو بھی ان کا کپل دیکھتا خوب سراہ رہا تھا۔ شہوار اور رابعہ ہر رسم میں پیش تھی۔
انا ان دونوں کا بہنوں کے خلوص اور محبت پر دل سے مشکور ہوئی تھی۔ وہ رات بھی بہت خوشگوار تھی۔ انا کو شہوار اور رابعہ نے ہر وقت الجھائے رکھا تھا، اسے کچھ اور سوچنے ہی نہ دیا تھا۔ شہوار نے بتایا تھا کہ وہ لوگ صبح گاؤں کے لیے روانہ ہو جائیں گے اور پھر بارات کے ساتھ سبھی آئیں گے۔ ہنگاموں اور خوشیوں سے سجی وہ رات گزری تو اگلا دن شروع ہوا تھا۔ ہر کوئی مصروف تھا۔ وقار صاحب، احسن اور ضیاء صاحب میرج ہال کے انتظامات میں مصروف تھے اور خواتین گھریلو ذمہ داریوں میں الجھی ہوئی تھی۔ بارات کی ٹائمنگ 3-4 بجے کی تھی۔ 12 بجے کے بعد احسن نے اسے پارلر چھوڑ دیا تھا اور وہیں سے سیدھے میرج ہال جانا تھا۔ انا کا موبائل مسلسل بند تھا۔ پارلر سے اسے احسن نے ہی پک کیا تھا۔ وہ میرج ہال پہنچی تو ابھی بارات نہیں آئی تھی۔ دلہن بن کر اس پر جو روپ اور نکھار آیا تھا، ہر دیکھنے والی نگاہ مبہوت سی ہو گئی تھی۔ جیسے ہی صبوحی بیگم نے اسے دیکھا، ان کی نگاہیں بھر آئی تھی۔ چہیتی بیٹی آج ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پرائی ہو جانے والی تھی۔ افشاں اور روشانیہ بھی افسردہ سی تھی، لیکن انا کے خیال سے خود کو سنبھالے ہوئے تھی۔ مغرب سے ذرا پہلے بارات کی آمد کا شور اٹھا تھا۔ روشی اس کے پاس آئی تھی۔ آؤ بارات دیکھتے ہیں۔ اس نے برائڈل روم کی طرف کھڑکی کی طرف اشارہ کیا۔ مجھے نہیں دیکھنی۔ اس کا انداز قطعی تھا۔ روشانیہ کو کچھ اور لڑکیاں بلا کر لے گئی تھی۔ 1-2 لڑکیوں کے ساتھ وہ برائڈل روم میں اکیلی تھی۔ وہ لڑکیاں بھی کھڑکی سے باہر بارات دیکھنے لگی تھی۔ ارے زبردست، دلہا کتنا ہینڈسم اور گڈ لکنگ ہے یار۔ صبوحی بیگم کی جان پہچان میں سے کچھ لڑکیاں تھیں۔ ڈریسنگ بھی کیا کمال کی ہے۔ بارات کے ساتھ نظر آنے والے سبھی لڑکے گڈ لکنگ ہیں یار۔ وہ آپس میں باتیں کر رہی تھی۔ یہ کمنٹس پاس کرتے وہ کھلکھلا کر ہنس بھی رہی تھی۔ سنا تھا بارات گاؤں سے آئی ہے، لیکن یہ تو کہیں سے بھی گاؤں سے آئی بارات نہیں لگ رہی۔ وہ لڑکیاں کمنٹس پاس کر رہی تھی اور انا خاموشی سے سر جھکائے ان کو سن رہی تھی۔ بارات کی آمد بڑی دھوم دھام سے ہوئی تھی۔ شہوار اس سے ملنے فوراً پہنچی اور پھر اسے دیکھ کر ساکت رہ گئی۔ ماشاء اللہ، اس نے بے اختیار کہا، یار تم تو بہت ہی پیاری لگ رہی ہو، اتنی حسین تو میں بھی اپنی شادی پر نہیں لگ رہی تھی۔ اس نے ایک دم فرط محبت سے انا کا رخسار چوما۔ ریئلی تمہارا دلہا بھی بہت پیارا لگ رہا ہے، وہ کہہ رہی تھی۔ انا نے محض مسکرانے کی کوشش کی تھی۔ شہوار کے علاوہ باقی لڑکیاں بھی وہاں جمع ہو گئی تھی۔ وہ کچھ دیر وہیں بیٹھی تھی اور پھر ہال میں چلی گئی تھی۔ نکاح کا شور بلند ہوا تو انا چونکی۔ اس کا دل بڑے عجیب سے انداز میں دھڑکنے لگا تھا۔ نکاح کا رجسٹر لے کر آنے والوں میں احسن اور ضیاء ماموں تھے۔ انہوں نے انا کے سر پر ہاتھ رکھا تو اس کے سر خود بخود جھک گیا تھا۔ احسن نے اس کے سامنے نکاح کا رجسٹر رکھا تھا۔ اس کے ارد گرد کافی لوگ تھے۔ صبوحی بیگم بھی وہیں آ گئی تھی۔ احسن نے دستخط کرنے والی جگہ پر انگلی رکھی تھی۔ نکاح نامے کی دوسری سائڈ کو کور تھی اور احسن کا ہاتھ دلہا کے دستخط والی جگہ پر اور اس طرح پھیلا ہوا تھا کہ وہ کچھ دیکھ ہی نہ سکی تھی۔ ضیاء صاحب نے اسے قلم تھمایا تھا۔ انا کے پاس روشی بیٹھ گئی تھی۔ دوسری طرف افشاں بھی آ گئی تھی۔ قلم تھامے بغیر کسی پر توجہ دیے وہ قلم کو گھور رہی تھی۔ انا بیٹی دستخط کرو نا۔ ماموں کا ہاتھ اس کے سر پر مسلسل تھا۔ اس کے لب بھینچ کر آنکھیں بند کر لی تھی۔ وہ اپنی زندگی کی سب سے بڑی بازی ہارنے جا رہی تھی۔ اس نے گمسم انداز میں دستخط کر دیے تھے۔ اگلے صفحات پر بھی جہاں جہاں ماموں کہتے رہے، اس نے بن دیکھے انداز میں دستخط کیے تھے۔ جیسے ہی دستخط ہوئے تھے، ضیاء صاحب نے اسے سینے سے لگا لیا تھا۔ وہ رونا چاہتی تھی، پھوٹ پھوٹ کر، دل کھول کر، لیکن آنسو تھے کہ نکل ہی نہیں رہے تھے۔ ضیاء ماموں نے اسے چیک تھمایا تھا۔ یہ تمہارے حق مہر کی رقم ہے۔ احسن بھائی نے بھی نم آنکھوں سے بہن کو ساتھ لگا لیا تھا۔ وہ لوگ وہاں سے چلے گئے تو صبوحی بیگم اسے ساتھ لگا کر بے اختیار رو دی تھی۔ روشی خود بھی آنکھوں میں آنسو لیے ہوئے تھی۔ اس نے صبوحی بیگم کو انا سے جدا کیا اور پھر وہ ان کو لے کر باہر چلی گئی تھی۔ عجیب افسردہ سا منظر تھا۔ ایک لڑکی نے تو ماحول کی افسردگی دیکھتے باقاعدہ گانا شروع کر دیا تھا۔ بابل کی دعائیں لیتی جا، جا تجھ کو سکھی سنسار ملے،
نکاح کے بعد کھانے کا دور چلا۔ اس کے بعد دلہا کے ساتھ مختلف رسمیں ہوتی رہی تھی۔ بارات چونکہ واپس گاؤں جانا تھی سو جلدی جلدی مچا دی تھی۔ دلہن کو دلہا کے ساتھ بٹھا کر مووی یا تصاویر بنانے والا سلسلہ ادھورا رہ گیا تھا۔ انا کا دل عجیب سے انداز میں گھبرا رہا تھا۔ اس نے روشی کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا تھا۔ اس کا ہاتھ شدید گرم تھا۔ لگتا ہے تمہیں پھر بخار ہو رہا ہے۔ روشانے کو تشویش لاحق ہوئی تھی۔ رخصتی کے وقت ماں باپ اور گھر والوں سے ملتے اس کی طبیعت ایک دم بگڑی تھی۔ اتنے دنوں کی شدید ٹینشن تھی یا رخصت ہونے کا صدمہ تھا؟ وہ چند منٹ کے لیے اپنے حواس پر قابو نہ رکھ پائی تھی۔ سبھی ایک دم پریشان ہوئے تھے۔ رخصتی کے وقت وہ نیم جان سی تھی۔ گاڑی میں بٹھا کر شہوار ساتھ بیٹھ گئی تھی۔ فرنٹ سیٹ پر رابعہ اور عباس بھائی تھے۔ دلہا نے علیحدہ گاڑی میں آنا تھا۔ خوشیوں کا وہ بھرپور دن بڑے غم زدہ انداز میں سر انجام پایا تھا۔ طویل سفر تھا۔ حویلی پہنچتے پہنچتے 1 بج گیا تھا۔ دلہن شدید تھک چکی تھی۔ مختلف رسموں کا طویل سلسلہ تھا جسے موقوف کرتے دلہن کی خرابی طبیعت کے سبب اسے فوراً اس کے سجے سجائے کمرے میں پہنچا دیا گیا تھا۔ شہوار، رابعہ، شائستہ بھابی، پھپھو اور دیگر کزنز پیش تھی۔ شہوار دوران سفر اس کا کافی برین واش کر چکی تھی سو حویلی پہنچ کر انا کی طبیعت کافی بہتر تھی۔ گھبراہٹ اور پریشانی البتہ اپنی جگہ پر تھی۔ آنے والے وقت کا خوف اور لمحوں کا حساب۔ کچھ نہیں ہوگا، تم بس کانفیڈنٹ رہنا۔ ہمارے دلہا میاں اب اتنے بھی خونخوار نہیں ہیں۔ تمہاری اتنی پیاری شکل دیکھ کر تو وہ ویسے بھی اپنے حواس کھو بیٹھیں گے۔ شہوار نے مطمئن کرنا چاہا۔ وہ محض مسکرا دی تھی۔ اسے اپنے لباس حلیے سے سخت وحشت ہو رہی تھی۔ جی چاہ رہا تھا کہ سب کچھ ایک دم اتار پھینکے، لیکن ہائے رے یہ دنیا داری۔ شہوار اور رابعہ آخری لمحوں تک اس کے پاس رہی تھی۔ اس کا دل بہلاتی رہی تھی۔ 2:30 بجے کے قریب دلہا صاحب اپنے کمرے میں آ رہے تھے۔ کا شور بلند ہوا تو انا کا دل دھڑکنے لگا تھا۔ اسے یہ سب بہت عجیب سا لگ رہا تھا۔ جب سے حماد پاکستان آیا تھا ایک بار بھی اس نے ملنے کی کوشش نہیں کی تھی، اور ایک کال کی بھی تو انا کے دل سے خوشگمانیوں کی ساری تتلیاں اڑا دی تھی۔ رخصتی کے بعد سے لے کر اب تک ایک بار بھی اس نے دلہے کا ذکر سننا تو دور کی بات حماد صاحب کا نام تک نہیں سنا تھا۔ نہ جانے اب کیا ہونے والا تھا۔ انا کو رہ کر حماد کی فون پر کئی باتیں یاد آنے لگی تو اس کا حلق خشک ہونے لگا۔ وہ جو ساری عمر کسی اور کے خواب دیکھتی رہی تھی آج کسی اور کے نام پر کسی اور کے لیے سجی سنوری اس کی سیج کو رونق بخش رہی تھی۔ انا کا جی چاہ رہا تھا کہ اس دوگلے پن پر دل کھول کر روئے، لیکن ماحول، جگہ اور صورتحال ایسی تھی کہ وہ دل پر بند باندھ رہی تھی۔ چلو جی ہم تو چلتے ہیں، اب تم جانو اور تمہارے دلہا صاحب، شہوار نے شرارت سے کہا اور جھک کر اس کا گال چوم لیا۔ بیسٹ آف لک ڈیئر بھابی جان، رابعہ نے بھی بہت محبت سے کہا تھا۔ انا کا وجود ہولے ہولے لرزنے لگا تھا۔ شہوار نے اس کے ماتھے کی بندیا درست کی تھی۔ لباس ٹھیک کر کے اسے اچھی اور نیک خواہشات سونپ کر رابعہ کے ساتھ باہر نکل گئی تھی۔ انا ساکت و سامت سی اپنی جگہ بیٹھی رہ گئی تھی۔ جوں جوں وقت گزر رہا تھا اس کا دل بند ہوتا جا رہا تھا۔ گھبراہٹ، پریشانی، الجھن اور شدید وسوسے۔ وہ آنکھیں بند کر کے اللہ کو یاد کرنے لگی تھی۔ وہ پورے دل سے اللہ کو یاد کر رہی تھی جب کمرے کا دروازہ کھلا اور پھر بند ہو گیا۔ انا کا سر جھکا تھا۔ اس کی بند آنکھیں کچھ اور شدت سے بند ہوئی تھی۔ آنے والا چلتا ہوا اس کے سامنے بستر پر بیٹھا، اس کے جھکے ہوئے سر کو دیکھ کر مسکرایا تھا۔ آنے والے کی کلون کی مہک سے انا کا دل گھبرا رہا تھا، لیکن اس نے آنکھیں کھول کر دیکھنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اس کے دلہا صاحب نے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ انا کو لگا جیسے اس کا پورا وجود کانپ اٹھا ہو۔ اس کا ہاتھ دھیرے دھیرے سے سہلا رہا تھا۔ لمس کی نرمی اور ہاتھ کی گرمی۔ انا کا دل مزید ڈوبا تھا۔ ہاتھ کو چھوڑ کر اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں تھاما تو انا کی لرزتی پلکیں کچھ اور سختی سے ایک دوسرے سے ہمکنار ہوئی تھی۔ اس کے پاس موجود شخص کا لمس بول رہا تھا، اب اتنا بھی ڈریکولا نہیں ہوں، تم آنکھیں کھولنے سے ہی انکار کر دو۔
हंस कर कहा गया। अना, जिसका सारा वजूद कान बना हुआ था, एकदम चौंकी थी। ये आवाज सुना था बहुत हसीन लग रही हो, एक नजर देखकर ही झट से गिरूंगा और पट से बेहोश हो जाऊंगा, मजीद कहा गया। लहजे में हंसी की आमेज़श थी। अना ने खौफजदा होकर आंखें खोली थी और अगले ही पल उसकी खुली आंखें फटी की फटी रह गई थी। उसके सामने कोई और नहीं, वलीद था। वो वलीद जिसके उस वक्त यहाँ मौजूद होने का वो तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। आप? वो करंट खाकर पीछे हुई थी। झटके से वलीद के हाथ झटके थे। कैसा लगा ये सरप्राइज? वो मुस्कुराहट लिए पूछ रहा था। अना ने बेयकीनी से उसे देखा था। उसे लग रहा था जैसे उसकी आंखें धोखा खा रही हैं, लेकिन ये धोखा नहीं, हकीकत थी। वलीद मुजस्सम उसके सामने था। आप क्यों आए हैं यहाँ? वो जो समझ रही थी उस पर यकीन करने को तैयार ना थी। एक मिनट भी जाया किए बगैर वो तेजी से बिस्तर से उतरी और फनकारी थी। तो और कहाँ जाता? वलीद ने हंस कर कहा। तो अना का जी चाहा कि काश जमीन फटे और वो उसमें समा जाए। उसकी आंखें इस मंजर पर यकीन करने को तैयार ना थी। आप इस कदर गिर सकते हैं, मैंने सोचा भी ना था। आपकी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? अना, वलीद एक पल को रुका। खबरदार मेरा नाम भी लिया तो। आप अब तक मेरे साथ जो करते आए हैं मैंने सब कुछ सह लिया, लेकिन अब आपकी इस घटिया हरकत पर खामोश नहीं रहूंगी। आपकी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? मैं शोर मचाऊंगी अगर आप यहाँ से ना निकले तो। वो तो एकदम मर्दमार की कैफियत में आई थी। ओह, तुम जो समझ रही हो ऐसा कुछ नहीं है। मैं ही तुम्हारा शोहरे नामदार हूँ। मेरी तुमसे शादी। वलीद को अंदाजा हो रहा था कि वो क्या समझ रही है। उसने हंसकर उसे बताना चाहा था। शट अप! उसने एकदम भड़क कर वलीद को पीछे धकेला था। खबरदार मेरे साथ कोई झूठ बोला तो मेरी शादी हमाद से हुई है और आप महज मुझे तकलीफ देने के लिए इस कदर घटियापन पर भी उतर सकते हैं। नाकाबिल यकीन। लेकिन मुझे इतना कमजोर मत समझे। शराफत से इस कमरे से बाहर निकल जाएं, वरना मैं शोर मचा कर सबको इकट्ठा कर लूंगी। वो तो भड़क कर फट पड़ी थी। वलीद ने एक गहरा सांस लिया था। उसे अपना ये सरप्राइज बहुत महंगा पड़ता महसूस हो रहा था। गुजरते दिनों में इस अना के साथ जो रवैया रखा था, ऐसे में अना का ये रिएक्शन कुछ ऐसा गलत भी ना था, लेकिन वैसा ना था जैसा वो सोच रहा था। वो तो बिफरी हुई शेरनी बन बैठी थी। अना, कूल डाउन यार, लिसन, मैं तुम्हें सारी सिचुएशन समझाता हूँ। खुद का तवाज़न बहाल करते वो अना की तरफ बढ़ा तो एकदम पीछे हटी थी। दूर रहे मुझसे, वो चीखी थी। वलीद अपनी जगह रुक गया था। मुझे आपकी कोई बात नहीं सुननी। आप मेरे साथ जो कुछ कर चुके हैं उसके बाद तो मैं आपकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। आप इंतहाई बुरे इंसान हैं। जरा भी लिहाज नहीं कि इस वक्त आप किसके सामने क्या कह रहे हैं। वो गुस्से से कहकर दरवाजे की तरफ पलटी तो वलीद एकदम चौंका था। अना अगर बाहर जाती तो मतलब ये था कि सभी बड़ों को खबर हो जाती। अरे अना, रुको प्लीज। वो फौरन उसके रास्ते में हायल हुआ। मेरे रास्ते से हट जाएं, वरना नताइज के जिम्मेदार आप खुद होंगे। मैं मर जाऊंगी लेकिन आपकी किसी भी घटिया प्लानिंग का हिस्सा नहीं बनूंगी। वो धारी। शट अप! वलीद ने सख्ती से कहा तो अना ने खा जाने वाली नजरों से उसे घूरा। तुम आराम और सुकून से मेरी बात सुन लो तो बेहतर होगा। वलीद ने खुद पर काबू पाते नरमी से कहा तो अना के तने असाब में जरा फर्क ना पड़ा था। बात सारी ये है, हम सब मिलकर तुम्हें तंग कर रहे थे। हमाद पाकिस्तान लौटा ही नहीं, वो अभी भी मुल्क से बाहर है। बल्कि जब सब के सामने तुम्हारा मंगनी तोड़ देने वाला कदम और फिर हमाद से रिश्ता जोड़ने वाली डिमांड आई तो बात बाबा साहिब तक पहुंची थी और फिर उन्होंने मुझे तलब कर लिया था। मुझे तुम पर गुस्सा जरूर था, लेकिन अब इतना भी कम फहम नहीं था कि तुमसे हाथ धो बैठता। अपनी मशरूत हाँ के साथ मैंने बाबा साहिब को पॉजिटिव जवाब दे दिया था। इस तरह तुमसे मेरा रिश्ता तय कर दिया गया था, लेकिन शर्त यह थी कि तुम्हें नहीं बताया जाए। और इस सिलसिले में सब ने मेरी मदद की थी। सब ने तुम्हें ये बावर कराया कि हमाद से तुम्हारी शादी हो रही है, जबकि हमाद तुम्हारा मुझसे रिश्ता तय हो जाने पर डिसहार्ट हुआ था। लेकिन जब सारी सूरत हाल का उसे इल्म हुआ तो उसने खुद को संभाल लिया था। तुम्हारी शादी किसी और से नहीं, सिर्फ मुझसे हुई है। तुम्हें आखिर
तक इस बात से बेखबर रखना, ये सब प्लानिंग थी यार। अना हैरत और बेयकीनी से सुन रही थी। इतनी बड़ी प्लानिंग? वो निढाल सी बिस्तर के किनारे गिरी थी। वलीद एकदम घबरा गया था। देखो, अब बेहोश होने का प्रोग्राम अगर है तो प्लीज मुलतवी कर दो। अना ने बहुत गुस्से से उसे देखा। तुम्हारी वजह से पहले ही मुझे बहुत सी सलावातें और गालियां सुनने को मिल रही हैं, वलीद ने बेचारगी से कहा तो अना बेइख्तियार हाथों में चेहरा छुपाकर शिद्दत से रो दी। अरे ये क्या कर रही हो? प्लीज चुप कर जाओ। अगर किसी को भी खबर हो गई तो मेरी बाबा साहिब से शामत पक्की। वो उसके सामने घुटनों के बल कालीन पर बैठकर मिन्नतों पर उतर आया था। उसने अना के हाथ हटाना चाहे थे, लेकिन उसने सख्ती से उसे पीछे धकेल दिया। आप बहुत बुरे इंसान हैं। मैं मरती रही, तड़पती रही और आप मुझे वो फूट फूट कर रोई तो वलीद को अपनी पहली बार गलती का एहसास हुआ था। आई एम सॉरी यार, मुझे ये था कि तुम्हें जब सारी सूरत हाल का इल्म होगा तो यकीनन तुम बहुत खुश होगी। मेरा दिल कर रहा है खुद को शूट कर लूं। सारी दुनिया में मेरा तमाशा बनाया था। हमाद का नाम ले लेकर मुझे मलामत करते रहे। एक पल, एक लम्हे को भी ज़हनी अजियत से छुटकारा ना मिल सका मुझे, और ऊपर से आपको हमेशा के लिए खो देने का दुख। वलीद ने बेचारगी से उसे देखा था। वो जी भर कर रो रही थी। इतने दिनों का गुबार था जो अब बह रहा था। उसने पता नहीं वलीद की बात का यकीन किया था या नहीं, लेकिन उसे रोने का मौका जरूर मिला था। कुछ देर तक खूब रोने के बाद उसने सर उठाया तो मेकअप का सत्यानाश हो चुका था और उसकी शक्ल देखकर वलीद की हंसी छूटी थी। माय गॉड, बिल्कुल भूतनी लग रही हो तुम। शादी की रात शायद ये दुनिया का वह दुल्हा था जो दुल्हा अपनी दुल्हन की तारीफ इस अंदाज में कर रहा था। अना का पारा हाई हुआ था। गुस्से से वलीद को देखकर झटके से उठी थी। सामने ही ड्रेसिंग टेबल थी जिसके कद अवर आईने में उसकी छवि लहराई थी। उसे देखकर वो एकदम शॉक्ड हुई थी और फिर हाथों में चेहरा छुपाकर रोने लगी थी। वलीद ने चंद पल उसे देखा और फिर साइड पर रखे टिश्यू का रोल उठाकर उसके जबरदस्ती हाथ हटाकर उसका चेहरा साफ किया तो अना ने लब भींचे बहुत गुस्से से उसे देखा था। मैं जानता हूँ तुम बहुत खफा हो, लेकिन अगर तुम ये भूल भाल कर मुझे कुछ और कहने का मौका दो तो मैं भी कुछ अर्ज करूँ। वलीद का अंदाज अब भी गैर संजीदा था। अना को फिर रोना आने लगा था। मुझे आपकी किसी भी बात का यकीन नहीं। मैं अभी और इसी वक्त यहाँ से जाना चाहती हूँ। भारी काम वाले दुपट्टे से बार बार चेहरा साफ करते उसने कहा। तुम्हारा मतलब है कि मैं अब भी झूठ बोल रहा हूँ? आप मेरे साथ पिछले दिनों जो कुछ कर चुके हैं, इसके बाद मैं क्या, हर कोई यही कहेगा। वो गुस्से से कहकर दोबारा दरवाजे की तरफ लपकी थी। दरवाजे के हैंडल पर अभी हाथ ही रखा था कि वलीद ने एकदम उसको पकड़कर रुख अपनी तरफ कर लिया था। तुम्हें इस बात पर शक है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ? तो मैं अभी तुम्हारी किसी से बात करा देता हूँ, फिर तो तुम्हें यकीन आ जाएगा ना। मुझे क्या पता आप किसको कॉल कर रहे हैं। आप पीछे हटें, मैं खुद पता कर लूँगी। अपना हाथ छुड़ा कर वलीद को घूरते वो अपने हुलिये और सूरत हाल की परवाह किए बगैर दरवाज़ा खोलकर बाहर निकली थी। वो इस हवेली में शहवार की शादी और निकाह पर आई थी, लेकिन इसके बावजूद बाहर निकलकर उसे समझ नहीं आया कि अब किधर जाए। वलीद ने उसे बाहर निकलते देखकर फौरन शहवार को कॉल मिलाई थी। जल्दी से कमरे में आओ, मुस्तफ़ा को भी साथ ले आओ। फौरन ये कहकर वो अना की तरफ लपका था जो इस दौरान सीढ़ियों की तरफ बढ़ चुकी थी। वलीद का कमरा ऊपर वाले हिस्से में था। वो अगर नीचे पहुंच जाती तो मतलब सारे घर वालों को खबर हो जानी थी। वलीद भागकर उसके रास्ते में आया था। हम ये मुज़ाकरात कमरे में बैठकर आराम और सुकून से तय कर सकते हैं। आपको ये सारा ड्रामा शुरू करने से पहले सोचना चाहिए था। मुझे क्या पता आपके इस ड्रामे में कौन कौन शामिल है। मेरे नज़दीक तो अब सारे ही धोखेबाज, फ्रॉडी और ड्रामेबाज हैं। अना का अंदाज बेलचक था। वलीद ने बहुत ज़ब्त से अना को देखा था। तभी शहवार और मुस्तफ़ा आते दिखाई दिए तो उसने कुछ सुकून महसूस किया। अना भी उनको आते देखकर मजीद तन गई थी। क्या हुआ? दोनों ने फौरन करीब आकर परेशानी से पूछा। इन मोहतरमा को यकीन ही नहीं आ रहा कि उनकी शादी हमाद से नहीं बल्कि मुझसे हुई है। वलीद ने बताया तो मुस्तफ़ा की हंसी छूटी थी और शहवार ने बहुत खूबगी से देखा था।
دیکھ لیا اس سارے ڈرامے کا انجام، میں نے کتنا سمجھایا تھا، اس نے کہا تو انا نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ یعنی تم بھی اس ڈرامے میں اپنے بھائی کے ساتھ تھی؟ شہوار نے بے چارگی سے دیکھا تو انا نے ایک بار پھر رونا شروع کر دیا۔ یعنی وہ واقعی کتنی بے وقوف تھی، سبھی اس کے جذبات سے کھیلتے رہے اور وہ اپنا تماشا خود بنواتی رہی۔ پلیز اس کو کمرے میں تو لے جائے نا۔ ولید کو نیچے سے کسی کے آ جانے کا تشویش لاحق تھی۔ شہوار ولید کو غصے سے دیکھ کر انا کو بڑی مشکل سے دوبارہ کمرے میں لے جانے میں کامیاب ہوئی تھی۔ کمرے میں آ کر ایک دفعہ پھر ساری صورتحال سمجھائی گئی تھی۔ مصطفیٰ نے ثبوت کے طور پر آج کے فنکشن کی ساری تصاویر دکھائی تھی، بلکہ اس نے نکاح نامے کی بھی ایک پک بنائی تھی جس پر ولید سائن کر رہا تھا۔ اس کے علاوہ نکاح کے بعد بھی نکاح کی چند تصاویر تھی جہاں ولید کے سائن کے نیچے انا کے اپنے سائن تھے۔ میں اس سارے ڈرامے میں ان کے ساتھ نہیں ہوں، ان کو سمجھاتی رہی ہوں۔ مصطفیٰ سے پوچھ لو، مجھے خود چند دن پہلے علم ہوا تو ولید بھائی سے کتنا خفا ہوئی تھی۔ شہوار اپنی صفائیاں دے رہی تھی۔ انا کو اتنے سارے ثبوت دیکھ کر یقین آ گیا تھا اور آخر میں مصطفیٰ نے اس کی احسن سے بھی بات کرا دی تھی۔ سب لوگ ڈرامہ کر سکتے تھے لیکن اس معاملے میں احسن جھوٹ نہیں بول سکتا تھا۔ ولید کا کہنا تھا کہ تمہیں تھوڑی بہت سزا تو ضرور ملنی چاہیے تاکہ آئندہ تم اس پر شک نہ کر سکو اور کسی بھی کاشفا جیسی لڑکی کی باتوں میں یقین نہ کر سکو۔ سو اس نے یہ پلان بنایا تھا اور ہم سب اس کا ساتھ دینے پر مجبور تھے۔ حماد سے ہم نے ایکسکیوز کر لیا تھا، وہ صورتحال سمجھ گیا تھا۔ تمہاری شادی حماد سے نہیں ولید سے ہوئی ہے، یہ احسن بھائی کے الفاظ تھے۔ باقی دنیا تو جھوٹ بول سکتی تھی لیکن ایک بھائی نہیں۔ انا نے بہت غصے سے ولید کو دیکھا تھا۔ شہوار اور مصطفیٰ کے بار بار ایکسکیوز کرنے پر اس نے خود کو نارمل کرنے کی کوشش کی۔ اگر میں ٹینشن میں کچھ کر لیتی یا میرا ہارٹ فیل ہو جاتا، ان کا کیا جانا تھا؟ اس نے ولید کو خفگی سے دیکھا اور شہوار سے شکوہ کیا۔ اسی لیے تو تم سے فون پر رابطہ رکھا ہوا تھا، تمہاری طرف سے بے خبر نہیں تھا میں، ولید نے کہا تو اس نے غصے سے دیکھا۔ ہاں جتنی پرواہ تھی اندازہ ہو گیا ہے مجھے، اور وہ حماد بن کر کالز بھی یقیناً آپ کرتے رہے تھے۔ وہ اب روبرو ولید سے مخاطب تھی۔ کیا کرتا؟ تم اتنی آسانی سے بیوقوف بن رہی تھی تو سوچا کچھ انجوائمنٹ اور سہی۔ ولید نے پھر چرایا تھا۔ مصطفیٰ اور شہوار ہنس دیے تھے۔ لگتا ہے آج رات لڑ جھگڑ کر گزارنی ہے۔ دیکھو یار، اب ان محترمہ کو کیسے ہینڈل کرنا ہے خود سوچو، ہمیں نہیں بلوانا اب، ورنہ نیچے سے بھڑوں کی پوری فوج لے کر آئیں گے ہم۔ اپنے مسائل خود حل کرو، ہمیں تو سخت نیند آ رہی ہے، مصطفیٰ نے کہا اور شہوار کا ہاتھ پکڑ کر اسے لے گیا تھا۔ ولید نے دروازہ بند کیا اور اس بار حفظ ما تقدم کے طور پر لاک بھی کر دیا تھا۔ انا اسی طرح تنے تنے سے اعصاب لیے بیٹھی ہوئی تھی۔ اوکے سیز فائر، ولید نے اس کے سامنے بیٹھتے مسکرا کر کہا تو اس نے گھور کر دیکھا۔ اس طرح کے تیور دکھاؤ گی تو میں تو ڈر کے مارے ہی فوت ہو جاؤں گا، ویسے بھی رو دھو کر چہرے کا ستیہ ناس مار چکی ہو، ولید نے کہا تو انا کو پہلی بار احساس ہوا کہ وہ اس وقت دلہن کے روپ میں ولید کے سامنے ہے۔ احسن سے بات کر لینے کے بعد اسے یقین آ گیا تھا کہ اس کی شادی ولید سے ہی ہوئی ہے۔ اس کے تنے تنے اعصاب ایک خوشگوار احساس کی لپیٹ میں آ کر ڈھیلے پڑ گئے تھے۔ اس نے دوپٹے کے پلو سے ہی اپنا چہرہ رگڑا تھا۔ یہ لے لو، ولید نے اسے ٹشو دیے تو اس نے خاموشی سے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنا چہرہ صاف کیا تھا۔ آئی میک اپ کافی حد تک دھل گیا، کالج نے چہرے پر رنگ بکھیرا تھا، باقی چہرہ کچھ نارمل ہی تھا۔ اس نے چہرہ صاف کرتے اپنی صورت کو کچھ اور نارمل بنانے کی کوشش کی تھی۔ اس کام سے فارغ ہوئی تو کچھ سمجھ نہ آئی کہ اب کیا کرے۔ لڑ بھی لیا تھا، شکوے شکایتیں بھی سب ہو گئی تھی۔ شہوار اور مصطفیٰ بھی آ کر سب معاملہ کلیئر کر گئے۔ احسن سے ابھی بات ہو گئی تھی، جو باتیں تھی سب کلیئر تھی، اب کیا کرنا تھا؟ وہ ششو پنج میں پڑ گئی تھی۔ ولید چل کر خود اس کے پاس آ رکا تھا۔ ولید کے شاندار سراپے میں اس کا رویا رویا متورم وجود جیسے چھپ سا گیا تھا۔ ہاں بھائی، اب کیا ارادہ ہے؟ مسکرا کر پوچھا تو انا کا سر ایک دم جھکا تھا۔ اس وقت دل و دماغ میں بس یہی احساس حاوی تھا کہ وہ ولید کی دلہن بنی اس کے سامنے ہے۔ آئینے میں نظر آتا دونوں کا عکس بھرپور تھا۔ انا کے دل کی دھڑکنیں مچلی تھی۔ چلو آؤ،
صلح کر لیتے ہیں، ولید نے کہا تو انا کا سارا وجود ایک نئے احساس سے اجاگر ہوا تھا۔ آج ہماری شادی کی رات ہے، باقی کی لڑائی کل، گمبھیر لہجے میں کہا تو انا کسمسائی۔ میں جان بوجھ کر نہیں لڑ رہی تھی، آپ سے لڑنے کا تو میں سوچ بھی نہیں سکتی، لیکن جب آپ مجھے اگنور کرتے ہیں اور مجھے ایٹیٹیوڈ دکھاتے ہیں تو میرا دل کرتا ہے آپ سے بہت لڑوں۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ آپ میرے لیے کیا ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ نے یہ سب کیا۔ میں واقعی مر جاتی تو۔ وہ اس وقت سنجیدہ تھی اور شکوہ کرتی۔ انا ولید کو اس قدر اچھی لگی تھی کہ اس نے ایک دم اسے ساتھ لگا لیا تھا۔ آئی ایم سوری، آئی ایم سوری، آئی ایم سو سوری فار ایوری تھنگ۔ ولید کے گمبھیر لہجے میں کچھ تھا، وہ ایک عرصے سے اس کی ذات میں تلاش کرتی رہی تھی۔ ولید کے لمس میں محبت کی گرمی تھی، چاہت کی نرمی تھی، اور انا وہ تو جیسے آج بن مانگے ہی سب کچھ پا کر ایک دم شانت سی ہو گئی تھی۔ شہر کے 5 اسٹار ہوٹل میں ان تینوں کے ولیمے کا ریسیپشن تھا۔ تینوں دلہا حضرات چہرے پر خوش کن مسکراہٹ لیے مہمانوں کو ویلکم کر رہے تھے، اور تینوں دلہنیں اسٹیج پر بیٹھی لوگوں کی داد و تحسین حاصل کر رہی تھی۔ بیک گراؤنڈ میں میوزک چل رہا تھا۔ جنم جنم ساتھ چلنا یوں ہی، قسم تمہیں قسم آگے ملنا یوں ہی، ایک جان ہو بھلے اور بدن ہو جدا، میری ہو کے ہمیشہ ہی رہنا، کبھی نہ کہنا الوداع، میری صبح ہو تم ہی اور تم ہی شام ہو، تم ہی درد ہو تم ہی آرام ہو، میری دعاؤں سے آتی ہے بس یہ صدا، میری ہو کے ہمیشہ ہی رہنا، کبھی نہ کہنا الوداع۔ بابا صاحب اپنی بہو اور بیٹے کے ساتھ بہت ہی خوش و خرم انداز میں بڑے اعتماد کے ساتھ سبھی لوگوں سے ان کو متعارف کرا رہے تھے۔ آج ان کے تینوں چہیتے پوتوں کی دعوت ولیمہ تھی۔ وہ بہت خوش تھے، ان کی آج ساری اولاد ان کے ساتھ تھی۔ ان کو اب کوئی خواب تنگ نہیں کر رہا تھا، ان کے ذہن میں اب کوئی بوجھ نہ تھا، ان کا ضمیر اب مطمئن تھا۔ وہ بہت خوش باش انداز میں اپنے بیٹے فیضان اور بہو لالہ رخ کو قریبی حلقۂ احباب سے ملوا رہے تھے۔ ان کے چہرے پر کسی قسم کا کوئی خوف اور ملال نہ تھا۔ ان کے مدار سے جو تارا ٹوٹ کر خلا کی وسعتوں میں کہیں کھو گیا تھا، وہ ان سے آ ملا تھا، اور وہ اس بار دوبارہ کھونے کا کوئی خدشہ بھی نہ تھا۔ ان کا یہ ٹوٹا ہوا تارا ان کا بیٹا فیضان حیات علی تھا۔ وہ تینوں کپلز اسٹیج پر بیٹھے اسٹیج کو رونقیں بخش رہے تھے۔ خاندان کے سبھی لڑکے لڑکیاں ان کے گرد جمع تھے۔ کہکے تھے، خوشیاں تھی، رونقیں تھی۔ لالہ رخ نے اپنے تینوں بچوں کو دیکھا تھا، ان کے مسکراتے چہرے تھے۔ شہوار کی طرف جھک کر کچھ کہتا مسکراتا مصطفیٰ اور شہوار کے رخساروں پر پھوٹتی شفق۔ رابعہ کا ہاتھ بڑے اعتماد سے تھام کر ایک کزن کے کیمرے کا مرکز بنے عباس اور رابعہ اور انا کی گھوڑیوں اور نخریلی اداؤں کو نظر انداز کرتا ولید سبھی بہت پیارے لگ رہے تھے۔ ان کے دل سے ان سب کے لیے دعائیں نکل رہی تھی۔ ان کے آشیانے کے یہ تینوں پھول آج اس خاندان کا حصہ بن چکے تھے۔ ایک بہت بھرپور منظر تھا، دلکش ہنستے مسکراتے چہروں سے سجا یہ منظر ان کے دل کی رونقیں بڑھا رہا تھا۔ انہوں نے مسکرا کر اپنے محبوب شوہر کو دیکھا تھا، وہ بھی شاید انہی جیسے جذبات لیے اسی منظر میں کھوئے ہوئے تھے۔ ان دو کھوئے ہوئے لوگوں نے ساری عمر اذیت و تکلیف کی زندگی گزاری تھی، اپنی اپنی جگہ اولاد سے جدائی کا درد سہا تھا، لیکن آج ان کا آشیانہ پھر سمٹ چکا تھا۔ ان کے یہ خواب اپنے انجام کی طرف گامزن تھے، اور یہ دونوں ایک عمر کا طویل ہجر کاٹنے کے بعد پھر سے ایک جان تھے، کبھی نہ بچھڑنے کے لیے۔ فیضان نے بہت محبت اور گرم جوشی سے محبوب بیوی کا ہاتھ تھام کر دبایا تھا، اس دباؤ میں دوبارہ کبھی نہ بچھڑنے کا عندیہ تھا۔ جواباً لالہ رخ نے ایک مسکراہٹ اپنے محبوب شوہر کی نظر کی تھی۔ یہ احساس تھا کہ وہ ہمیشہ اسی محبت کے حصار میں رہنا چاہتی تھی۔ ولیمے کے بعد سبھی شاہزیب صاحب کے گھر میں جمع تھے۔ وقار صاحب اور ضیاء صاحب اپنے اہل خانہ کے ساتھ ادھر ہی تھے۔
खूब रौनक लगी हुई थी। फोटो सेशन हो रहा था। तीनों दुल्हनें एक साथ बैठी हुई थी और तीनों दुल्हा हजरात हमरा थे। फैमिली फोटो सेशन हो रहा था। सभी लोग इस सेशन में हिस्सा ले रहे थे। कैमरे वाले को रुखसत करने के बाद वो सभी कजन्स पार्टी में घिर गए थे। बुजुर्गों की अपनी महफिल जमी हुई थी। बेचारी अना को तो सभी ने खूब बेवकूफ बनाया था। ये शादी यादगार रहेगी। दुल्हन साहिबा आखिरी लम्हे तक शादी किससे हो रही है के बारे में बेखबर थी। आयशा रिकॉर्ड लगा रही थी। यादगार क्या, बल्कि रिकॉर्ड में रहेगी। लाइबा ने हंस कर कहा तो अना झिम्पी। उसने वलीद को देखा। वो मुस्तफा के साथ बैठा कोई बात कर रहा था। आज उनकी शादी को चौथा दिन था। शादी के चौथे दिन वलीमा था और गुजरे दिन अना की जिंदगी के सबसे यादगार दिन थे। वलीद जिससे उसे हजार शिकवे थे, शिकायतें थी, गिले थे, वो अब उसे रफा हो चुके थे। बाहैसियत शोहर उसने वलीद का जो रूप देखा था वो इंतहाई खूबसूरत था। बेहद मोहब्बत करने वाला और परवाह करने वाला इंसान, जिसकी सोच मोहब्बत डायलॉग्स में कह देने का नाम नहीं बल्कि मोहब्बत अमल मांगती है। वो मोहब्बत को लफ्ज़ों में ज़ाया करने का कायल ना था। वो मोहब्बत को महबूब के साथ बांट कर, शेयर करके, उसकी केयर, उसकी ज़ात को अपने होने का इफ्तिखार बख्श कर बुलंदियों को छू लेने की सोच का कायल था। वो जान चुकी थी वलीद उससे बहुत मोहब्बत करता था। वो मोहब्बत जो वो शक की नज़र से देखती रही थी, वही मोहब्बत तो वलीद का गरूर थी, उसकी ज़ात का फ़ख्र थी। और अना जैसी जज्बाती लड़की उसकी मोहब्बत को अपने जज्बातीपन में ना समझ पाई थी और अब उसे वलीद के अलावा कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। हर तरफ वलीद वलीद और बस वलीद ही था। वलीद ने उसे यूं मुसलसल अपनी तरफ देखते पाकर भुएं सकेट कर क्या है पूछा तो उसने मुस्कुराकर नफी में गर्दन हिलाते दूसरों की तरफ तवज्जो दी थी। भाई, उनके तो खूब मजे हैं। बाबा साहिब ने तीनों को बैरून मुल्क हनीमून की ऑफर की है, बल्कि सारे अखराजात वही अदा करेंगे। सजाद भाई ने हंस कर बताया। फिर किस जगह जा रहे हो तुम लोग? सबा ने शहवार से पूछा। अभी जगह डिसाइड नहीं हुई। मुस्तफ़ा को छुट्टियां मिल जाएं, फिर उनके मुताबिक प्रोग्राम सेटल करेंगे, शहवार ने बताया। फिर तो समझो हनीमून गया हाथ से। मुस्तफ़ा भाई की छुट्टियां नहीं मिलने वाली। नहीं, उन्होंने वादा किया है वो छुट्टियां ले लेंगे और हम सब इकट्ठे जाएंगे जहां भी गए। जबरदस्त, बेस्ट ऑफ लक, सभी ने खुश दिली से कहा था। काफी देर तक महफिल जमी रही थी। अना राबिया वाले कमरे में आ गई थी। वो लोग सीधा मैरिज हॉल से यहाँ पहुंचे थे। फोटो सेशन के बाद कुछ देर आराम की गर्द से कमरे में आई तो वो आईने के सामने खड़ी थी जब वलीद भी कमरे में दाखिल हुआ था। क्या सोचा जा रहा है? वलीद ने अकब से आकर उसके गिर्द बाजू हमायल करते कंधे पर थोड़ी टकाकर आईने में उसे देखा। मैं सोच रही हूँ आप कितने खुशकिस्मत हैं, आपको मुझ जैसी लड़की मिली। उसके अंदाज में शरारत थी। वलीद ने घूरा। क्यों भाई, तुम में ऐसी क्या खूबी है? देखे ना, आप पर मरने वाली, आपके लिए किसी भी हद तक चली जाने वाली लड़की दुनिया में कोई और हो ही नहीं सकती। वो छेड़ रही थी। मोहब्बत तो वो काशफा भी करती थी। वलीद ने जवाबन छेड़ा। अना का हलक तक कड़वा हो गया था। नाम मत लें उस चुड़ैल का। वलीद हंस दिया। हाथ से पकड़कर बिस्तर पर ला बिठाया था। खुश होना बगौर देखा। आपको क्या लगता है? मुस्कुरा कर जवाबन देखा। वलीद ने दोनों हाथ मजबूती से थाम लिए थे। जब हम किसी की परवाह करते हैं, उसकी उदासी, आंखों की नमी, उसकी मुस्कुराहट की कमी हमें महसूस होने लगे और हम बेचैन हो जाएं, तो ये भी मोहब्बत होती है। मोहब्बत जरूरी नहीं अल्फाज का पैरहन पहना कर पेश की जाए। मोहब्बत तो महसूस करने और दिल से दिल तक से सफर को कहते हैं। वलीद ने मुस्कुरा कर कहा था। इन गुजरे दिनों में जो हवेली में आपके साथ गुजरे हैं वो मेरी जिंदगी के सबसे कीमती दिन हैं और इन गुजरे लम्हों में मैंने जाना है कि आप मुझसे कितनी मोहब्बत करते हैं। मुझे अपने होने पर फख्र होने लगता है और ये एहसास और भी मोतबर कर देता है। आप हमेशा हमेशा के लिए मेरे हैं। वो वलीद के सीने पर सर रख कर वो सब कह रही थी जो उसके दिल में था और वलीद ने जवाबन उसे कुछ कहने की बजाय बहुत मोहब्बत से समेटे उसकी रोशन चमकती पेशानी पर अपने होंठ रख दिए थे।
اس لمس میں بے پناہ وارفتگی تھی، جوش تھا، محبت تھی اور احساس تھا، اور انا ایک دم مطمئن سی ہو کر آنکھیں موند گئی تھی۔ 3 سال بعد انا کے نمبر پر بار بار کال آ رہی تھی۔ ہم کچھ دیر میں پہنچ رہے ہیں۔ آئی ایم سوری، ایک پیشنٹ آ گیا تھا۔ جی شہوار بھی میرے ساتھ ہے، بس پلیز تھوڑی دیر۔ کال بند کر کے اس نے شہوار کو دیکھا جو مسکرا کر اپنا کوٹ اتار کر دوپٹہ درست کر رہی تھی۔ بھائی کی کال تھی۔ یس، عیسیٰ نے سارے گھر والوں کو تنگ کر رکھا ہے، خفا ہو رہے تھے کہ کب گھر پہنچ رہے ہیں۔ روشی کے بھی کئی فون آ چکے ہیں، اس نے جلدی جلدی سامان سمیٹتے بتایا تھا اور پھر گھنٹی بجا کر نرس کو بلوایا تھا۔ ہم گھر جا رہے ہیں، کوئی بھی مسئلہ ہو ڈاکٹر حامد اور ڈاکٹر فرح موجود ہیں، وہ ڈیل کر لیں گی۔ نرس نے سر ہلا دیا تھا۔ دونوں اپنا اپنا بیگ، موبائل اور دیگر چیزیں سمیٹ کر باہر نکلی تو گاڑی موجود تھی۔ آج اس سیزیرین کے کیس نے تو توڑ ہی ڈالا تھا، لیکن اللہ کا شکر ہے ماں اور بچے دونوں کی جان بچ گئی۔ شہوار نے بھی کہا تھا۔ وہ دونوں اپنا ایک چھوٹا سا ہاسپٹل چلا رہی تھی۔ یہ ہاسپٹل 1 سال پہلے بابا صاحب نے بنوا کر دیا تھا، زیب النساء ہاسپٹل۔ انہوں نے اپنی بیگم کے نام پر بنوایا تھا اور اس کا چارج شہوار اور انا کے ہاتھوں میں تھا، جہاں کچھ اور ڈاکٹر اور پیرا میڈیکل سٹاف بھی تھا۔ دونوں نے فائنل ایئر اور ہاؤس جاب کے بعد اپنا ہاسپٹل جوائن کر لیا تھا۔ انا شہوار کے ہمراہ ہی اوپر والے پورشن میں رہائش پذیر تھی، جبکہ بابا صاحب لالا رخ فیضان، سریا بیگم اور ان کی بہو کے ہمراہ حویلی میں رہتے تھے۔ سہیل بھائی واپس باہر جا چکے تھے۔ انا اور شہوار دونوں کا ایک ایک بیٹا تھا۔ روشانے کی بیٹی پیدا ہوئی تھی جو اب 3 سال کی تھی۔ رابعہ کی بھی بیٹی تھی۔ لائبہ کے 2 بیٹے ہو گئے تھے۔ ولید شاہ زیب صاحب کے ہمراہ مل کر بزنس کر رہا تھا، جس میں احسن کے ساتھ اس کی پارٹنرشپ تھی۔ عبدالقیوم کا کیس تقریباً 1 سال تک کورٹ میں چلا تھا اور پھر اسے پھانسی ہو گئی تھی۔ مصطفیٰ کی بھرپور کوششوں کی بدولت لالا رخ کو اپنی تمام جائیداد مل چکی تھی، جو انہوں نے مختلف رفاہی کاموں کے لیے وقف کر دی تھی۔ عادلہ اپنے جیسے کسی مرد سے شادی کر کے ملک چھوڑ کر جا چکی تھی۔ ابو بکر بھی ہادیہ کے ہمراہ باہر شفٹ ہو گیا تھا۔ سبھی لوگ اپنی اپنی جگہ زندگی میں اچھی طرح سیٹل تھے۔ آج روشانے کی بیٹی کی 3ری سالگرہ تھی۔ وہ انا کو بار بار کال کر رہی تھی۔ انا نے بیٹے کا نام لالا رخ کی پسند پر عیسیٰ رکھا تھا۔ عیسیٰ ولید کا بچپن میں نام تھا جو اسے بہت پسند آیا تھا، جبکہ شہوار کے بیٹے کا نام عمر تھا جو مصطفیٰ کی پسند سے رکھا گیا تھا۔ وہ دونوں گھر پہنچے تو سبھی تیار ان کے منتظر تھے۔ یار کتنی دیر کر دی ہے، معلوم بھی تھا کہ آج احسن کی طرف جانا ہے، ولید نے دونوں کو آتے دیکھ کر کہا تو وہ دونوں مسکرائی تھی۔ بالکل علم تھا، لیکن ایمرجنسی کیس آ گیا تھا، شہوار نے بتایا۔ مصطفیٰ آ گئے ہیں کیا؟ شہوار اپنے کمرے میں جاتے جاتے پلٹی تھی۔ نہیں، کال آئی تھی کہ وہ لیٹ ہو جائیں گے، آفس سے سیدھا وہیں پہنچ جائیں گے۔ رابعہ نے بتایا تھا۔ وہ سر ہلاتی اپنے کمرے کی طرف چل دی تھی۔ ان دونوں کی غیر موجودگی میں رابعہ اور لائبہ عیسیٰ اور عمر کو بھی سنبھال لیتی تھی۔ اس کے علاوہ بچوں کے لیے علیحدہ سے گورننس رکھی ہوئی تھی۔ رابعہ نے عیسیٰ کو تیار کر رکھا تھا، عمر بھی تیار تھا، وہ دونوں بھی جلدی جلدی تیار ہوئی تھی۔ وہ لوگ روشی کی طرف پہنچے تو وہاں خوب رونق لگی ہوئی تھی۔ اچھی خاصی گیدرنگ تھی۔ روشانے کی بیٹی آبگینہ بہت پیاری بچی تھی، گول مٹول سی، سفید فراک پہنے ادھر ادھر بھاگ رہی تھی۔ نانا نانی اسے دیکھ کر واری صدقے جا رہے تھے۔ صبوحی بیگم اور وقار صاحب سبھی خوش تھے، ہر کسی کی آنکھ کا تارا تھی یہ ننھی سی آبگینہ۔ بہت دیر کی آنے میں، فائن ہوگا آپ لوگوں پر، روشانے نے کہا تو وہ ہنس دی۔ شاہزیب صاحب کے علاوہ باقی سبھی افراد آئے تھے۔ بڑے تو اپنی محفل جما کر بیٹھ گئے تھے، جبکہ یہ سب ایک طرف لان میں جہاں سالگرہ کا ارینجمنٹ کیا گیا تھا اسی طرف چلے آئے تھے۔ کچھ دیر بعد آفس لباس میں مصطفیٰ بھی وہیں آ گیا تھا۔ آبگینہ نے کیک کاٹا تو بھروں سے زیادہ ننھے ننھے بچے پرجوش تھے۔ آفاق 6 سال کا بچہ تھا۔ ان بچوں میں سب سے سینئر
और सीनियर होने का रौब भी दिखाता था। खाने के बाद खुशगपियों का दौर चला था। दोस्त अहबाब कुछ देर बाद रुखसत हो गए थे। रात गए तक इन लोगों की महफिल जमी रही थी। सबूही बेगम और वकार साहिब इन सब को जबरदस्ती रोक लिया था। बच्चे माओ की गोद में ही सो गए थे, जिन्हें साजिदा बाजी उठाकर अंदर कमरों में लुटा आई थी। साजिदा बाजी के शौहर काफी बेहतर हो चुके थे। वो लाठी के सहारे अब चलते फिरते थे। साजिदा बाजी उनके शौहर सबूही बेगम के हमरा उनके बुटीक में होते थे। इस घर में आकर ये लोग बहुत खुश थे। आज बहुत दिनों बाद यूं महफिल जमी है। कितना अच्छा लग रहा है ना, रोशानी ने कहा। सभी बेफिक्र होकर लॉन की कुर्सियों पर विराजमान थे। साजिदा बाजी उन सबको चाय दे रही थी। बिल्कुल ऐसी छोटी मोटी गैदरिंग होती रहनी चाहिए, मिल बैठने का बहाना ही सही, वरना आम रूटीन में तो फुर्सत ही नहीं मिलती किसी से मिलने मिलाने को। शहवार ने भी हाँ में हाँ मिलाई। आंटी कितने दिनों से हवेली बुला रही हैं, हॉस्पिटल से फुर्सत ही नहीं मिलती। वो लोग भी ईसा के लिए उदास हो रहे हैं। बल्कि अंकल तो चाह रहे थे कि ईसा को उनके पास ही छोड़ दूं, लेकिन ईसा मेरे बगैर रहता ही नहीं, अना ने कहा तो वलीद हंस दिया। बेटे का नाम क्यों बदनाम कर रही हो? तुम कब उसके बगैर रहती हो? ना जाने हॉस्पिटल में कैसे वक्त गुजार लेती हो। हाँ, तो माओ से ज्यादा बच्चों के लिए और कोई भी इतना कॉन्शियस नहीं हो सकता, शहवार ने भी कहा। चलो मिलकर प्रोग्राम बनाते हैं, आउटिंग ही सही। मैं भी एक केस निपटा लूं, फिर फारिग होकर चक्कर लगा लेते हैं। मुस्तफा ने भी हाँ में हाँ मिलाई थी। ओके, तुम प्रोग्राम बनाओ, हम सब चलेंगे। अब्बास भाई ने भी ओके कर दिया था। वो सभी अपनी अपनी बेगमात के साथ बैठे हुए थे। हंसी मजाक कह के सब कुछ था। अब्बास भाई हामी भरे तो मैं आप गिने की मंगनी अभी करने को तैयार हूँ। वैसे भी मुझे आफाक बहुत पसंद है। किसी बात के जवाब में रोशानी ने कहा तो अब्बास ने हंस कर देखा। भाई मैं तो बचपन के रिश्तों के हक में नहीं हूँ। क्यों भाई, मैं और एहसन आपको समझी के तौर पर पसंद नहीं आए क्या? उसने फौरन कहा था। अंदाज में शरारत थी। सभी हंस रहे थे। ऐसी बात नहीं, आप गिने तो बहुत ही प्यारी बच्ची है, लेकिन मैं कबले अज वक्त ऐसे किसी भी फैसले के हक में नहीं हूँ। मैं समझता हूँ इससे बच्चों के जहन मुतासर होते हैं। अब्बास संजीदा हुआ। भाई मुझे अपनी पुप्पो का तजुर्बा है। हमारा रिश्ता उन्होंने ही जोड़ा था, बल्कि अना और वलीद भाई का भी उन्होंने ही किया था। मुझे यकीन है हम कोई गलत फैसला नहीं करेंगे। आपको तो खुश होना चाहिए। बैठे बैठाए आपको इतनी प्यारी सी बहू मिल रही है, जो हमारी अना की ही तरह नखरेली, हसास और ज़हीन भी है। अना समेत सभी हंस दिए थे। अना झिंप गई थी। आपकी ने वाकई उसी का पड़तू थी। सोच लें अब्बास भाई, बैठे बिठाए रिश्ता मिल रहा है, नाशुक्री मत करें। सजाद ने छेड़ा था। वो हंस दिए। चलें बात ज़हन नशीन कर लेते हैं, लेकिन कबल अज वक्त कुछ भी नहीं कहूँगा। मुबारक हो रोशी, बैठे बिठाए रिश्ता तय कर लिया है तुमने तो। शहवार हंसी। तुम लोग भी तय कर लो। वैसे अब्बास भाई ने अभी बाकायदा हाँ नहीं की। अना ने वलीद को देखा। उसके वजूद की दिलकशी आज भी इसी तरह बरकरार थी। मुस्तफ़ा के साथ बातें करता वो बहुत अट्रैक्टिव और दिलकश लग रहा था। वलीद ने उसे अपनी तरफ मुतवज्जा पाकर भूमें उचकाई थी और अना ने मुस्कुराकर नफी में सर हिलाते शहवार की तरफ रुख मोड़ा था। उससे कोई बात करने लग गई थी। वहाँ मौजूद माहौल बहुत मुकम्मल था। सभी बेफिक्री की जिंदगी जीते बहुत खुश थे। उनके कहकों में जिंदगी थी, जोश था और मोहब्बत थी। वो मोहब्बत जिसने उन सब के दिलों को बांध रखा था, जो उनको बिखरने नहीं देती थी। और वो दूर उफ्क पर एक तारा मुकम्मल था।